بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج 14 اپریل کو میں پچھلے 24 گھنٹوں کی کرونا کی وجہ سے جو اعداد و شمار ہیں ان کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کل تک میں نے بتایا تھا کہ 13,840 ٹیسٹ ہم نے کیے تھے. 663 ٹیسٹ ہم نے پچھلے 24 گھنٹوں میں کیے ہیں. ٹوٹل 14,503. کل کیسز کل تک تھے 1,452. 66 کیسز اور پازیٹیو آئے ہیں پچھلے 24 گھنٹوں میں. اور اس طریقے سے ٹوٹل جو تعداد ہے کرونا وائرس پازیٹیو کیسز کی صوبہ سندھ میں وہ 1518 ہو گئی ہے. ایک اچھی بات یہ ہے کہ کل ہم نے جب ہمارے پاس ٹیسٹنگ کیٹس، سوابس اور وی ٹی ایمز آ گئے تھے، ہم نے ایک ڈرائیو کی اور یہ بتاتے ہوئے مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ کل ہم 1700 سیمپلز لے چکے ہیں اور آج کی تاریخ میں یہ 1700 سیمپلز کی رزلٹ ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے پاس آ جائے گی. وہ سب اس وقت لیب میں انڈر پروسیس ہیں. ٹوٹل جو لوگ کیور ہوئے ہیں جب سے یہ وائرس شروع ہوا ہے، یہ 1518 میں سے 427 افراد کیور ہوئے ہیں اور گھروں کو جا چکے ہیں. یہ 29% بنتا ہے ٹوٹل انفیکٹڈ لوگوں کا. پچھلے 24 گھنٹوں میں 8 افراد کیور ہوئے اور وہ گھروں کو گئے ہیں. ایک جو خوشائن بات ہے کہ ہمارے پاس سکھر کے جو ہمارے پاس آئسولیشن سینٹر اور کوارنٹین سینٹر تھا، جس میں جب شروع کیا تھا ہم نے تو 1388 لوگ تھے اور اس میں 280 پازیٹیو تھے، لیکن ہم نے سب کو کوارنٹین میں رکھا تھا، آئسولیشن میں رکھا تھا، اور 14 دن جیسے ان کے کمپلیٹ ہوتے گئے جو کوارنٹین میں تھے ان کے دوبارہ ٹیسٹ کیے تھے. اس وقت 1388 میں سے جن میں 280 پازیٹیو تھے صرف 6 پیشنٹس رہ گئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ یہ 6 پیشنٹس بھی اے سمپٹومیٹک ہیں، لیکن ابھی ان کا ٹیسٹ نگیٹو نہیں آیا ہے جو ہم نے دوبارہ کیا تھا، اور ہمیں کچھ دن انتظار کرنا پڑے گا کہ ان کا ٹیسٹ نگیٹو ان شاء اللہ تعالیٰ آ جائے اور پھر ہم انہیں چھوڑ دیں. ٹوٹل ڈیتھس 35، کل تک 31 تھی، پچھلے 24 گھنٹوں میں 4 لوگ اور اس وبا کی وجہ سے اس فانی دنیا سے کوچ کر گئے. یہ 2.3% بنتا ہے. یہ ریٹ تھوڑا کل سے بڑھ گیا ہے اس لیے کہ 4 ڈیتھس پچھلے 24 گھنٹوں میں ہوئی ہیں. ہمارے پاس ہوم آئسولیشن میں 671 پیشنٹس ہیں، آئسولیشن سینٹرز میں 58 اور مختلف اسپتالوں میں 327 ہیں. اس طریقے سے 1056 لوگ زیر علاج ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ ہمارے پاس، جیسے آج 14 تاریخ صبح تک کی جو بات ہے. ہماری کوششیں جاری ہیں کہ ٹیسٹنگ کیپیسٹی کو اور بڑھایا جائے، اور اس میں ایک اور جو ہم اب کام کر رہے ہیں کہ جو ایریا زیادہ افیکٹڈ ہیں ان کو مزید آئسولیٹ کیا جائے، وہ ہاٹ اسپاٹس میں زیادہ اگریسو ٹیسٹنگ کی جائے. ہمارے پاس ٹیسٹنگ کٹس اور ساری چیزیں اس وقت موجود ہیں، تو یہ کام پہ ہم چل سکتے ہیں. اس وقت ہماری ایک میجر ڈرائیو وہ بھی ہے کہ جو تبلیغی جماعت کے ہمارے بھائی ڈفرینٹ جگہوں کے آئسولیشن سینٹرز میں اور کوارنٹین سینٹرز میں ہیں، ان کو جلد سے جلد ٹیسٹ کریں تاکہ ان کی بھی صحت یابی کی خبر دے کے اللہ تعالیٰ جو ان کو صحت یاب کرے گا تو وہ اپنے گھروں کو جا سکیں گے. لاک ڈاؤن کا مزید فیصلہ آج وفاقی حکومت کرے گی کہ مزید لاک ڈاؤن کو کس طریقے سے آگے بڑھانا ہے. آج شام تک انشاءاللہ وہ فیصلہ آ جائے گا. میں صرف ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ جو بھی ایس او پی حکومت کی ہوں، جسی بھی ایک انڈیویجول کے لیے، کسی دکان کے لیے، کسی انڈسٹری کے لیے، ٹرانسپورٹ کے لیے، اس ایس او پی کو میری درخواست ہوگی کہ مکمل طور پہ فالو کیا جائے. اس سے ہمارا کام بھی آسان ہوگا اس کی امپلیمنٹیشن میں، اور آپ لوگوں کی بھی زندگیوں بچیں گی اور آپ اپنے پیاروں کی زندگیوں کو بچا سکیں گے. ایک خاص پیغام میں آج دینا چاہتا ہوں. وہ خاص پیغام یہ ہے کہ مہربانی کر کے جو زیادہ عمر کے لوگ ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، ان کو گھروں سے نہ نکلنے دیں، اور جو جوان حضرات گھر سے نکل رہے ہیں جب وہ گھر پہ واپس آئیں تو ان بزرگوں سے ایک سیف ڈسٹنس رہیں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ وبا
ایسی اور یہ ایکسپیرینس ہمیں پچھلے دنوں میں ہوا ہے کہ جو بزرگ لوگ ہیں ان کو یہ کرونا کا پازیٹیو آنے کے بعد بہت جلد ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے, اور کافی کیسز میں, کچھ کیسز میں ایسا ہوا ہے کہ پھر وہ وفات پا گئے ہیں. تو اپنے بزرگوں کو بچائیے, ان کو پہلی بات تو وہ گھروں سے نہ نکلیں, اور جو جوان لوگ گھروں سے نکل رہے ہیں کسی بھی وجہ سے, ایک تو بلا وجہ کہیں نہیں آپ نے نکلنا نہیں ہے, اگر کسی جائز وجہ سے نکل رہے ہیں تو جب گھروں کو واپس آئیں تو اچھی طرح اپنے ہاتھ دھو لیں, نہا لیں, اپنے کپڑے چینج کر لیں, لیکن ان سب چیزوں کرنے کے بعد بھی اپنے بزرگوں سے کم از کم 6 فٹ کی دوری پہ رہیں, تاکہ یہ وبا خدا نہ خواستہ اگر آپ کو باہر سے آپ لے آئیں تو ان کو نہ لگے. یہ وبا خود سے نہیں لگتی, یہ باہر جا کے ہی آپ اپنے گھروں میں لا سکتے ہیں, اور اگر آپ کسی وجہ سے باہر جا رہے ہیں تو واپسی میں یہ ایس او پی ضرور فالو کریں کہ اچھی طریقے سے اپنے نہا دھو کے کپڑے بدل کے, اور اپنے بزرگوں سے پھر بھی دور رہیں, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.